عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی بڑی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی قبر میں لہرائیں گے تا حشر جشن فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی سب مل کر کہہ دو دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی محبت سے ایک مرتبہ مل کر کہہ دے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی مولانا الیاس صاحب کے لیے کیوں سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک اندھے نجدی رسول اللہ کی اند نجدی دیکھ لے جو نجدیوں سے ڈرتا نہیں ہے وہ محبت سے اونچی آواز سے کہہ دے اند نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ برادران اسلام وقت چونکہ بہت گزر چکا